نئی بیماری نالو نو تھا وٹن اپینڈکس اپینڈکس ہتے آنڈرو بدھیل ہوں کدے کرے وہ آنڈرو بدھی ویندو کدے آنڈرے میں بکڑ اچھی ویندو آنڈرو آنڈرے تے چڑھی پوندو تو مانو انہیں جو اپینڈکس جو علاج ڈاکٹر چندن آپریشن کو سوابیو علاج نہ ہے دوا ٹکی فوٹو اثر نہ کندو انہیں جو آپریشن تھی دو پر ڈاکٹر چند تھا تو جے کدے ہے ساجو گوڑو اپھو کہو نا تو یہ ہمیں سا پیٹ سا ہی ٹچ تھے دو تو مانی کھائیں دا ونو اپینڈکس جی بیماری زندگی بھر کرے گا قربان یا رسول اللہ تو اسا کے دین سے کارنا ہے یا اسا کے ڈاکٹری سے کارنا محبوب تو اسا کے قرآن حدیث سے کاریو پر تو اسا کے ایوب سے کاریو تو مجھا امتی مرزن کا بیماری رکا میں بچے گا جو صلی اللہ علیہ وسلم